तलुसैद साहब, यहाँ तक तो पता था कि नवाज शरीफ साहब भी चाहते थे फौरी इलेक्शन में जाएं। मरियम नवाज साहब तो जलसों में कह चुकी कि वो नहीं चाहती थी कि ये बोझ उठाया जाए और फौरी इलेक्शन में जाना चाहिए। मगर अब तो ऐसा लग रहा है कि ये गुड कॉप बैड कॉप है कि नवाज शरीफ साहब उठ के चले गए मीटिंग से, वो नहीं चाह रहे कि इजाफा हो जब इतने मुश्किल फैसले कर लिए हैं। IMF का प्रोग्राम है, मगर पब्लिकली ये बात करना और फैसला है शहबाज शरीफ साहब का, एग्जैक्टली क्या हो रहा है? ना गुड कॉप है शाहजेब, ना बैड कॉप है, ये कंफ्यूज्ड कॉप है। यानी आपने इतनी बड़ी जिम्मेदारी उठा ली और पार्टी ने उस जिम्मेदारी का अलम उठाया। आपका अपना चाचा, नवाज शरीफ का भाई, फॉर्मर पंजाब का चीफ मिनिस्टर, इतनी रेपुटेशन वाला, इतनी तगदो के बाद आपने हुकूमत हासिल की, और जब ज़रा सा ज़ोर पड़ा तो नवाज शरीफ साहब मीटिंग से उठ के जाने लगे। अब मरियम नवाज साहबा को ये समझना चाहिए कि अब वो इतना आगे आ गए हैं हुकूमत के मामलात को संभालने के रास्ते पर कि अब इस किस्म के ट्वीट से वापसी मुमकिन नहीं है। लेकिन उनका मसला समझना चाहिए, जब पार्टी पर मुसीबत पड़ती है तो मरियम नवाज़ को कैंपेन करने के लिए बाहर निकाला जाता है। अब मरियम नवाज़ ने उन लोगों के अंदर जाके कैंपेन करनी है जिनकी ज़िंदगियां बराह रास्त तूफ़ानी अंदाज से मुतासर हुई हैं शहबाज शरीफ की मुआशी पॉलिसियों की वजह से। तो आपको कन्फ्यूजन समझ आती है, लेकिन ये गुड कॉप बैड कॉप नहीं है, एक डेस्परेशन है कि किसी न किसी तरीके से ये मामला, ये फेज़ जल्दी से तय हो और हम आवाम के पास किसी रिलीफ के साथ जाके अपना कैंपेन कर पाएँ या अपना बयानिया बना पाएँ। जब तक ये नहीं होगा तो मरियम नवाज साहिबा हमें ट्वीट करके बताती रहेंगी कि नवाज शरीफ साहब मीटिंग से उठ के चले गए। अब उठ के कहाँ पे गए? बालकनी पे गए, छत पे गए, पार्क में गए, होटल में गए, कहाँ पे गए? और जाने के बाद वापस कहाँ पे आना है? इसी पार्टी के अंदर आना है ना। तो इसी से गुजारा चलेगा इस दौरान। आसमा, आप बताइएगा, आप इस सारी सिचुएशन को कैसे देख रही हैं? देखिए, बिल्कुल ये बात तो दुरुस्त है कि एक पैनिक सिचुएशन है, एक पैनिक है पार्टी के अंदर भी, जो भी इस वक्त सूरत हाल है। क्योंकि पिछली दफ़ा इंतखाबात, ज़िमनी इंतखाबात सामने आए तो ये पेट्रोलियम प्राइसेस पे इजाफा हो गया। इस दफ़ा चूँकि इंटरनेशनल प्राइसेस कम हो रही थी, तवक्को की जा रही थी कि कम हो जाएगी कीमतें, लेकिन बढ़ गई। और फिर 9 इलेक्शंस जो है वो आगे भी आ रहे हैं 9 हल्कों के अंदर, जिसको कि एक दफ़ा फिर ज़िंदगी और मौत का सवाल बनाया जाएगा तहरीक इंसाफ की जानिब से। तो एक पैनिक तो ज़रूर पार्टी के अंदर जो है वो मौजूद है और मुआशी पॉलिसियों के ऊपर भी सवालात हैं। लेकिन ये जो एक सूरत हाल बनी है, इसके अंदर बिल्कुल ऐसे ही लग रहा है कि गैलरीज के साथ खेलने की कोशिश की जा रही है कि एक तरफ से पॉलिसी आती है, दूसरी तरफ से नाराजगी आती है, एक तरफ से जो है वो ऐलान होता है, दूसरी तरफ से मीटिंग से उठने की बात होती है। तो ये वो सारी चीज़ें जो कि गैलरीज के साथ ही खेली जा रही है, जिसके साथ और ये जाहिर करने की कोशिश की जा रही है कि हम जो कुछ कर रहे हैं इसमें 2 ग्रुप्स हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के अंदर। एक पाकिस्तान मुस्लिम लीग शीन है और एक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है। तो अब नून को जो है वो बचा के रखा गया है इलेक्शंस के लिए, अवामी पॉलिटिक्स के लिए। वो भले मियाँ साहब वापस आएंगे या मरियम बीबी जाएंगी, लेकिन वो एक अवामी चेहरे के तौर पे हैं, वो रिजेंटमेंट करते रहेंगे। और शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो डूअर हैं, वो अपने जो इकदाम है वो करते रहेंगे। तो ये मेरा ख्याल है कि ये एक पॉलिटिकल पॉलिसी है और ये पहली बार नहीं है, ये हमेशा से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की रही है। अगर आप देखें तो मुख्तलिफ पॉलिसीज के हवाले से आगे भी लगता है ऐसे ही है कि चीज़ें जितनी भी होंगी पॉलिसीज के हवाले से, उस पर शायद इसी तरह टेलीफोन कॉल्स आएंगी, इसी तरह से नाराजगी होगी, इसी तरह से उठ के जाएंगे, इसी तरह से ट्वीट्स आ जाएंगे और फिर उसी तरह से जो है वो अपनी पार्टी पॉलिसी जो है वो जारी रखी जाएगी। मतलब साहब, एक जो मुश्किल टाइम था जिसमें ज़ाहिर है बहुत ज़्यादा मुश्किल फैसले किए, इससे कहीं ज़्यादा इजाफे हुए, वो गुजर गया था। और अब ऐसा लग रहा था जैसे कहीं ना कहीं सेंटिमेंट की बेहतरी है, रुपया रिकवर कर रहा है, स्टॉक मार्केट में बेहतरी आ रही है, डिफ़ॉल्ट का खतरा टल गया है, IMF का प्रोग्राम बहाल होने जा रहा है। अब ज़ाहिर है जब मरियम नवाज साहिबा कहेंगी और नवाज शरीफ साहब के हवाले से कहेंगी तो इत्तेहादी तो नहीं खामोश रहेंगे। फिर जरदारी साहब भी बोले जो आज से पहले नहीं बोल रहे थे मुश्किल फैसलों में, MKM भी बोली। तो आपको नहीं लगता कि ये सेंटिमेंट ख़राब इस सारे के सारे मामले से होगा? और इसकी वजह कोई क्या फ्रस्ट्रेशन है इस वक्त कि नवाज शरीफ साहब को अपनी वापसी का रास्ता नहीं मिल रहा, मरियम नवाज साहिबा जलसे वगैरह करती हैं और फिर उन्हें साइडलाइन कर दिया जाता है? शाहजेब, इसमें यह भी आपके जहन में होना चाहिए, जो 2 आपने फैक्टर्स बयान किए वो अपनी जगह पर मौजूद है। पब्लिक सेंटिमेंट जब ख़राब होता है तो जो लोग कंस्टिट्यूंसी की पॉलिटिक्स करते हैं, जिनको कैंपेन करनी होती है, वोटर्स के पास जाना होता है, धड़ों के अंदर बैठना होता है, वो लोगों के जज्बात की नुमाइंदगी किसी न किसी तरीके से करना चाहते हैं। ये फैक्टर अपनी जगह पर मौजूद है। ये भी याद रखिए
کہ مریم نواز کا یہ بیان اور نواز شریف کے بارے میں کہنا کہ میٹنگ سے اٹھ کے چلے گئے، زرداری صاحب کے بیان کا آپ نے حوالہ دیا کہ کنسلٹیشن ہونی چاہیے تھی، اتحادیوں کو ساتھ لے کے چلنا چاہیے تھا۔ شرجیل میمن میرے پروگرام کے اندر بات کر رہے تھے جی کہ ہماری ناراضگی نہیں ہے لیکن اگر ہمیں اعتماد میں لے لیا جاتا تو زیادہ بہتر ہوتا۔ اس کی بنیادی وجہ ایک اور بھی ہے، وہ یہ کہ عمران خان نے اپنا جو بیانیہ ہے وہ دوبارہ سے بڑھانا شروع کیا ہے۔ عمران خان کی مشکلات بھی بہت بڑھ گئی ہیں لیکن وہ اب پبلک میں جانے کی بات کر رہے ہیں۔ لاہور کا جلسہ ان کا امپریسو تھا، اگرچہ اس کے اوپر یہ بھی ہمیں تجزیہ کرنا چاہیے کہ لاہور کا جلسہ کرنے کے لیے تمام کے تمام پنجاب کے اضلاع سے انتظامیہ نے کیا کیا انتظام کیے، لیکن جو لاہور کا جلسہ امپریسو تھا۔ اب عمران خان جو ہے وہ اسٹریٹ کو گرم کرنا چاہ رہے ہیں، وہ سندھ کے اندر بھی جلسے کرنا چاہ رہے ہیں، وہ پنجاب کے اضلاع میں جلسے کرنا چاہ رہے ہیں، وہ کے پی کے اندر جانا چاہ رہے ہیں۔ تو مریم نواز کی طرف سے کچھ نہ کچھ تو کہنا ہے جس کے ساتھ پبلک ریزونیٹ کر پائے۔ تو مجھے لگتا ہے کہ اس وقت پبلک کو امپریس کرنے کے لیے نون لیگ کے پاس اور اتحادی جماعتوں کے پاس کوئی خاص ٹول اویلیبل نہیں ہے، نعرہ اویلیبل نہیں ہے، جس کے نتیجے میں آپ کو یہ ہلکے پھلکے عوام دوست قسم کے ٹویٹس نظر آتے ہیں۔ یہ ظاہر عمران خان کا جواب نہیں ہے۔ عمران خان جلسے کرتے ہیں، وہ اپنے بیانیہ کو بڑھ چڑھ کر بیان کرتے ہیں، لیکن نون لیگ کی طرف سے اگر یہ آواز بھی نہیں آئے گی تو خدشہ یہ ہے نون لیگ کے اندر، جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں حکومت نہیں لینی چاہیے تھی اور لے کر ہم نے مصیبت گلے میں ڈال لی، ان کا خیال یہ کہ اگر ہم یہ بھی بات نہیں کریں گے تو پبلک کا جو ٹرسٹ ہے یا پبلک کا جو سینٹیمنٹ ہے ہم اس کو بالکل لوز کر جائیں گے۔ مگر طلعت صاحب، آپ سمجھتے اس کا کہیں نہ کہیں کوئی فائدہ ہو سکتا ہے یا پھر ایک نیگیٹو ہی میسیجنگ ہے اور تنقید اور مذاق ہی اڑے گا جواب میں کہ جی آپ ہی کی حکومت ہے، آپ ہی تنقید کر رہے ہیں؟ آپ کو لگتا ہے کوئی فائدہ ہو سکتا ہے مریم نواز صاحبہ کو سارے کے سارے معاملے کا کہ جی اس حکومت کے فیصلوں سے میں فاصلے پر ہوں؟ فی الحال تو ایک اہمکانہ سی بات لگتی ہے کہ آپ کی پارٹی کا وہ قائد جس کو آپ نے پاکستان میں لا کے اپنی پارٹی کو دوبارہ سے ریوائیو کرنا ہے اور پبلک کو آپ نے موٹیویٹ کرنا ہے، اور آپ کہتے ہیں کہ پارٹی کے اندر تمام فیصلے جو ہے نواز شریف کرتے ہیں، لیکن حیرانی کی بات یہ ہے کہ جو بھی فیصلہ نواز شریف کرتے ہیں حقائق اس کو الٹ جاتے ہیں۔ انہوں نے کہا تھا کہ ہم نے حکومت میں نہیں آنا، آپ حکومت میں چلے گئے۔ انہوں نے کہا تھا کہ آپ نے پرائسز نہیں بڑھانی، آپ نے پرائسز بڑھا دیں۔ انہوں نے کہا کہ پیٹرولیم کے اوپر بالخصوص ہاتھ رکھیں، لوگوں کو ریلیف دیں، آپ ریلیف نہیں دے پائے۔ تو نواز شریف صاحب کا جو امیج ہے وہ بھی اس سے متاثر ہوتا ہے۔ بھئی پارٹی کے قائد کا جو قد کاٹ ہے وہ میٹنگ سے اٹھ کے جانے سے تو بڑا نہیں ہوگا۔ تو میرے خیال میں فی الفور تو آپ کو ایک اہمکانہ بات لگتی ہے، لیکن بعد میں مریم نواز کو اگر آپ امیجن کریں جلسے کرتے ہوئے، وہ کہہ پائیں گی جی کہ ہم نے تو مشکل ترین حالات میں عوام دوستی میں اپنی حکومت کے خلاف بھی یہ سٹینڈ لیا، لہٰذا میری آواز کو سنیے، میری بات کو مانیے۔ تو بعد میں وہ اس کو کیش کر سکتے ہیں۔ اسما، ایک طرف عمران خان زبردست قسم کے جلسے وہ کر رہے ہوں گے، ابھی ایک اچھا جلسہ کیا، دوسری طرف آپ کو لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں کیونکہ نہ تو اور کوئی کراؤڈ پولر ہے جب تک نواز شریف نہیں آتے مریم نواز صاحبہ کے علاوہ، اور ظاہر ہے شہباز شریف صاحب تو کوئی اچھا بیانیہ دینے میں بھی ہم نے دیکھ لیا، ان کی جو 13 اگست کو تقریر تھی، تو مریم نواز کے لیے کچھ نہ کچھ ہوگا اگر وہ اس طریقے سے ٹویٹس کرتی ہیں، یا مذاق ہی بنے گا آپ کے خیال میں؟ بظاہر تو شاہزیب یہ نظر نہیں آتا کہ پی ایم ایل این کے پاس یا جو اتحادی جماعتیں ان کے پاس کوئی بیانیہ اس وقت موجود ہے۔ آپ اچھا کہیں برا کہیں، عمران خان صاحب اپنے بیانیے کے اندر کنفیوزڈ ہیں، پیچھے ہٹ رہے ہیں، وہ بار بار اپنے پرانے بیانیے کو لے کے آتے ہیں پھر نئے پہ جاتے ہیں، یہ کنفیوژن ان کے یہاں موجود ہے۔ لیکن بہرحال ان کے پاس عوام کے پاس جانے کے لیے کچھ نہ کچھ لے جانے کے لیے کوئی بات کرنے کے لیے موجود ہے، لیکن انفارچونیٹلی پی ایم ایل این کے پاس یہ بیانیہ موجود نہیں ہے۔ جب وہ عوام کے پاس جائیں گے تو وہ کیا کہیں گے؟ نہ ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ ان کے پاس اس وقت رہ گیا ہے، نہ کوئی اینٹی اسٹیبلشمنٹ ان کے پاس بیانیہ ہے، نہ ان کے پاس اس وقت کوئی اور اینٹی جو ہے وہ بیانیہ موجود ہے۔ وہ حکومت کے اندر موجود ہے، حکومت بہت برے حالات میں ہے، سیاسی قیمت وہ چکا رہے ہیں اور ان کو شاید آگے بھی چکانی پڑ سکے گی، لہٰذا کسی قسم کا کوئی بیانیہ ان کے پاس اس وقت جو ہے وہ موجود نہیں ہے۔ اس کے لیے بیانیے اور نظریے کے لیے جو ہے وہ پارٹی کے اندر کم از کم ایک ڈسکشن یا ایک جسے کہنا چاہیے برین سٹارمنگ ضروری ہونی چاہیے کسی بھی سیاسی جماعت کے لیے کہ ان کو آگے کیا کرنا ہے، کیا ایجنڈا ہے، کیا ان کو نوجوانوں کو انگیج کرنا ہے، ان کو روٹی کپڑے مکان کے اوپر بات کرنی ہے، ان کو پاکستان کے اندر جو بے روزگاری ہے اس کی بات کرنی ہے، ان کو پاپولیشن کی بات کرنی ہے، ان کو اس نیریٹو کے اگینسٹ نیریٹو بنانا ہے جو کہ عمران خان صاحب نے پچھلے کچھ مہینے سے بیچنا شروع کیا اور بیچا ہے۔ تو ان کے پاس کوئی ایسا برین سٹارمنگ ان کی نہیں ہوئی ہے، اور نہ ہی اس کے اوپر لگتا ہے کہ وہ سارے ایک صفحے کے اوپر ہیں کہ کس قسم کی پولیٹیکل سچویشن کا ان کو سامنا ہے۔